بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اردو اسکور 24 میں آپ کا خوش آمدید ہے۔ میں ہوں آپ کا میزبان سلمان احمد۔ ناظرین، آج کل دنیا میں اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے اسرائیل کے چرچے جو ہیں زبان زد عام ہیں، لیکن اسرائیل کے راستے کا سب سے بڑا کانٹا کون سا ہے؟ یقیناً آپ جانتے ہوں گے، آپ اس بات کو سمجھتے بھی ہوں گے۔ اسرائیل کے راستے کا جو سب سے بڑا کانٹا ہے، اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے جو دنیا میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے، وہ ہے پاکستان۔ اور اس وقت اسرائیل کو جو سب سے زیادہ خطرات محسوس ہونے لگے ہیں، وہ پاکستان سے ہونے لگے ہیں۔ اس کی وجہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، بڑی اہم اور دلچسپ وجہ ہے۔ اس کی ایک تو سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کو پتہ ہے کہ پاکستان کے پاس بہترین فوج ہے، بہترین دفاعی نظام ہے، پاکستان کے پاس بہترین میزائل ٹیکنالوجی ہے جو اسرائیل کو ڈائریکٹ ہٹ کر سکتی ہے۔ یہ بالکل، جب میں نے یہ نیوز پڑھی اور اس کو جو ہے کنفرم کیا، دوسرے ذرائع سے کنفرم کیا اس کو، تو مجھے یہ کنفرم ہوا کہ پاکستان کے پاس ایسی میزائل ٹیکنالوجی ہے جو یہاں سے اسرائیل کو ڈائریکٹ ٹارگٹ کر سکتی ہے، ڈائریکٹ ہٹ کر سکتی ہے۔ اور پاکستان کے پاس بہترین دفاعی نظام بھی موجود ہے۔ لیکن یہاں پر جو سب سے بڑی دلچسپ بات سامنے آئی اس تحقیق میں، وہ یہ ہے کہ پاکستانی قوم کے اندر جہاد کا جذبہ ہے، جہاد کا جذبہ ہے پاکستانی قوم کے اندر، جس کی وجہ سے اسرائیل ڈرتا ہے۔ اور وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر پاکستان کے ساتھ ان کی کوئی انبن ہوتی ہے، کوئی جنگ ہوتی ہے، تو اس صورتحال میں ان کا جو سامنا ہے وہ صرف پاکستانی فوج سے نہیں ہوگا، بلکہ 22 کروڑ عوام سے ہوگا۔ یہ بالکل تحقیق کی میں نے ان باتوں پر جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو سامنا ہوگا وہ صرف پاکستانی فوج سے نہیں ہے، 22 کروڑ عوام سے ہوگا۔ ان کے اندر جہاد کا جذبہ اس قدر موجود ہے اس قوم کے اندر کہ اس کا سامنا کرنا بہت زیادہ مشکل ہے۔ اور بھی رکاوٹیں ہیں اسرائیل کے راستے میں، وہ ترکی ہے، ایران ہے، لیکن ان سے ان کو اس قدر خوف نہیں ہے، اس قدر خطرات نہیں ہیں۔ جتنا ناظرین، یہ تھی تفصیلات اسرائیل کے حوالے سے، اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے۔ اور اس پر ہمارے وزیراعظم پاکستان عمران خان صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی صحت دے، وہ بھی بیان دے چکے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کر کے میں اللہ تعالیٰ کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ باقی نیکسٹ اس پر جو بھی اپڈیٹ آئیں گی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کسی مزید اپڈیٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا، اپنے دوستوں کا، گرد و نواح کا بھرپور خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔